एपिसोड 62। हवेली के माहौल पर बदस्तूर सोगावारी के साए फैले हुए थे। रात के खाने के लिए ठंडे पड़े हुए चूल्हे फिर जलाए गए। मुझे अंदाजा था कि इस घर में सबसे ज्यादा दुखी वो माँ थी जिसके दो बेटों में से एक नहीं रहा था। वो अपने कमरे से बाहर नहीं आई थी। चौधरी जब दवाओं के सुकून आवर असरात से बाहर आता था तो तमाम उम्र का एहसास जुर्म का बार उसे हवास वाख्ता कर देता था। रेशम और सलोनी ने खाना अपने कमरे में मंगवा लिया था। सिर्फ मैंने और अनवर ने एक जगह बैठ के खामोशी से खाना खा लिया। ऐसा लगता था कि अब हमारे दरमियान बात करने के लिए कुछ नहीं रहा और जो है उस पर बात की नहीं जा सकती। खाने के बाद मैं अपने कमरे की तरफ आ रहा था तो शाहीना के कमरे का दरवाजा खुला देख के रुक गया। वो कमरे के वस्त में बुत बनी खड़ी थी और खला में ना जाने क्या देख रही थी। उसने लिबास बदल लिया था और बाल भी संवार लिए थे, लेकिन मेकअप की जगह उसके चेहरे पर हिस्न मलाल था। वो चौंक के मेरी तरफ पलटी। सलीम, कहाँ जा रहे हो? इस वक्त कहाँ जाऊंगा? जाहिर है सोने के लिए। नींद आ जाती है तुम्हें? एक मिनट रुको, मुझे तुमसे बात करनी थी, उसने इल्तिजा के अंदाज में कहा। इसमें शक नहीं कि उस औरत की साजिशी फितरत से पूरी तरह वाकिफ होने और खुद उसका शिकार बनने के बावजूद ना जाने उसमें कौन सी ऐसी बेबस कर देने वाली कुव्वत थी कि मेरी सारी नफरत और मज़ाहिमत दम तोड़ देती थी। मैं अंदर चला गया। ऐसी कौन सी जरूरी बात है जो सिर्फ मुझसे की जा सकती है और सुबह नहीं हो सकती? वो मेरे सामने आके बैठ गई। हवेली के लोग बड़े जालिम और बदलिहाज हैं। किसी को मेरे दुख का एहसास नहीं। मैं सबके दरमियान रह के भी तना हूं। ये थी वो जरूरी बात। आज मेरी सास ने मुझे बुला के कहा कि अब मैं रंगीन कपड़े ना पहनूं, किसी किस्म का मेकअप ना करूं और ये चूड़ियां तोड़ दूं। अगर यह हवेली की रिवायत है तो तुम्हें इसकी पासदारी करनी चाहिए। रिवायत? हवेली की रिवायात देख ली है तुमने। सब औरत को पांव की जूती का दर्जा देने वाले ढकोसले। मैंने इनकार कर दिया। मैंने कहा मेरा दुख कोई नहीं समझ सकता। सारी उम्र अकेलेपन का अजाब सिर्फ मेरे लिए है। मुझे और अजियत मत दो। मुझे मेरे हाल पे छोड़ दो। 4 माह 10 दिन के लिए इस कमरे में कैद तन्हाई तो मुझे ही काटनी है ना। अचानक अनवर दरवाजे में नमूदार हुआ। ये तुम क्या कर रहे हो यहाँ? मैं अपनी मर्जी से नहीं आया, शाहीना ने रोक लिया था। भाभी, आज दूसरा दिन है। माँ ने समझा दिया था आपको। इद्दत के जमाने में आपको किसी नामहरम के सामने नहीं आना चाहिए। कौन नामहरम है यहाँ? मलिक सलीम अख्तर क्या है? ये नामहरम तुम्हारे निकाह में तुम्हारी बीवी का वकील बना था, तब ये नामहरम नहीं था। वो सफाक सर्द लहजे में बोली। अनवर बिल्कुल ठीक कह रहा है, मैं जाता हूं। शाहीना, जुबान को लगाम दो। अनवर गुर्राया। नामहरम तो तुम भी हो। मुझसे नहीं, किसी मौलवी से फतवा ले लो कि जेठ और देवर नामहरम होते हैं या नहीं। वो तड़क के बोली। अनवर, आई एम सॉरी, मेरी भी गलती थी, मुझे नहीं आना चाहिए था यहाँ। भाभी ख्याल रखेंगे आइंदा। तू चल मेरे साथ। मैंने उसे जबरदस्ती घसीट लिया। अनवर ने मज़ाहिमत नहीं की। शाहीना की दलील ने उसे लाजवाब कर दिया था। बरामदे में आके अनवर ने अपना बाजू छुड़ाया और दूसरी तरफ चला गया। वो मुझसे भी बदजन था। उसका दिमाग खराब हो रहा था। मैं कमजोर फरीक बन के अपना दिफा नहीं कर सकता था। भाभी के मामले में उसका मौक़िफ़ इसलिए दुरुस्त था कि कोई भी भाभी की मंतक से इत्तेफाक नहीं कर सकता था। वो अकेली सबसे नहीं लड़ सकती थी। वो इद्दत को कैदे बामुशक्कत समझे या फर्ज, उसे ये वक्त अकेले ही गुजारना था। जिंदगी को मामूल पर आना ही था। ये कोई सरकारी सोख का रस्मी तरीका नहीं था कि 40 दिन कौमी परचम सरनगू रहता। बेशक 10वां 40वां सब होगा और बरसी भी साल के साल होगी, लेकिन उससे जिंदगी के मामूलात मुतासर नहीं होंगे। अगले दिन खिलाफ तवक्को आजमाइश का वो लम्हा आ गया जो नागुज़ीर था। ये मुराद के बाप का दबाव या पैसा ही होगा कि पुलिस ने शराफत, इंसानियत, रस्म दुनिया और इखलाक को नजरअंदाज करते हुए कानूनी मजबूरी की आड़ ली और अकबर की मौत के तीसरे दिन सुबह एक डीएसपी अपने 3 फर्स्ट क्लास मातहतों के साथ वारिद हो गया। मेहमान खाना अब भी ताज़ियत के लिए आने वालों से आबाद था। गो उनकी तादाद बहुत कम हो गई थी। डीएसपी को भी वहीं बिठाया गया और उसकी इत्तला अनवर को दी गई। उसने चौधरी से कोई मशवरा नहीं किया क्योंकि अव्वल तो मुकदमे से उसका बराह रास्त कोई ताल्लुक ना था। दूसरे तमाम उमूर में अब फैसला कुन किरदार अनवर ही को अदा करना था। जब वो मेरे पास आया तो गुज़िश्ता रात भाभी के सामने रवैये में पैदा होने वाली तलखी आज के रवैये में नजर नहीं आती थी। वो मेरे साथ पहले जैसा ही अनवर था। मैंने कहा, परेशान होने की कौन सी बात है इसमें? वो रोजीना का बयान लेगा। देख अनवर, ठंडे दिमाग से काम ले। तेरे पास बयान रिकॉर्ड ना कराने के बहुत से बहाने हैं। बयान कौन लेगा? वो सामने तो आएगी नहीं। पर्दे के पीछे वही है या कोई और? ये तस्दीक करने के लिए किसी लेडी पुलिस का होना जरूरी है। मेरी वकील से तो बात हो गई थी, लेकिन ये आज ही आंध थम गए। वकील से मशवरा किए बगैर मैं कोई कदम नहीं उठाना चाहता।
پھر کہہ دے کہ میری وائف بیمار ہے اور آئندہ آپ آئیں تو وقت اور تاریخ پہلے بتا دیں، ورنہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کو کچھ حاصل نہ ہو، وہ کہیں گئی ہوئی ہو۔ تو بھی آ میرے ساتھ۔ میں نے نفی میں سر ہلا دیا۔ بلا وجہ خود کو پولیس کے سامنے لانا کوئی عقل مندی نہیں ہوگی۔ اسے کیا معلوم کہ تو کون ہے؟ ملک سلیم اختر بھی اس حویلی میں اور بہت سے لوگوں کی طرح ہے۔ اس کے اصرار پر میں ساتھ جانے کو تیار ہو گیا۔ مجھے کچھ اطمینان یہ بھی تھا کہ اس وقت ڈی ایس پی کا ذہن صرف ایک کیس میں الجھا ہوگا اور اس کا دھیان کسی اور طرف نہیں جائے گا۔ فرید الدین کا کیس پولیس کے ریکارڈ سے چاہے نہ نکلا ہو، عام لوگ فراموش کر چکے تھے اور خود پولیس کے لوگوں کو ماضی کی ایک واردات کے طور پر ہی یاد ہوگا۔ وہ تفتیش پس منظر میں چلی گئی تھی اور کچھ عرصہ مزید گزرا تو سرد خانے کی نظر ہو جائے گی۔ ڈی ایس پی نوجوان و خوش اخلاق تھا۔ ظاہر تھا کہ وہ ڈائریکٹ پولیس سروس میں اے ایس پی بنا تھا اور 2-4 سال میں ترقی پا کے ڈی ایس پی ہو گیا تھا۔ ایسے نوجوان افسر جوشیلے اور فرض شناس ہوتے ہیں۔ جیسے جیسے وقت گزرتا ہے ان پر پولیس کی روایتی کام چوری، بدعنوانی اور بے رحمی غالب آ جاتی ہے۔ تعارف کے بعد اس نے رسمی طور پر اظہار تعزیت کیا۔ آپ کے بڑے بھائی کا انتقال کا سن کر افسوس ہوا۔ وہ چھوٹا بھائی تھا۔ انور نے رواں انگریزی میں بات کی۔ ان دنوں میں اعلیٰ تعلیم کے لیے باہر گیا ہوا تھا۔ میں نے آرکیٹیکٹ میں ڈگری لی ہے۔ اس دوران وہی تمام معاملات سنبھالتا تھا۔ ڈی ایس پی متاثر نظر آنے لگا۔ یہ خوشگوار حیرت کی بات ہے۔ آرکیٹیکٹ تو شہر میں بھی نایاب ہے، سب باہر چلے جاتے ہیں اور آپ یہاں گمنامی میں بیٹھے ہیں۔ اس نے شستہ انگریزی میں کہا، آپ کے چھوٹے بھائی بیمار تھے؟ جی، کافی عرصہ بیمار رہے۔ آپ نے کیسے زحمت کی؟ اس سے پہلے کہ ڈی ایس پی بیماری کی نوعیت اور علاج کی تفصیلات میں جاتا، انور نے اسے یاد دلا دیا کہ یہاں وہ ایک کام سے آیا ہے۔ جی، مجھے کیس میں ابتدائی تفتیش کے لیے مامور کیا گیا ہے، اگرچہ موقع مناسب نہیں، لیکن اوپر والے کہتے ہیں ڈیوٹی از ڈیوٹی۔ کس کیس کی بات کر رہے ہیں آپ؟ ایک مرڈر کیس ہے جو آپ کے تایا کے خلاف درج کرایا گیا ہے، پیر اظہر علی شاہ کے خلاف۔ میں اس سلسلے میں کیا کر سکتا ہوں؟ آپ وہاں جا کے تفتیش کریں، ان کا بیان لیں۔ میں ملنے گیا تھا ان سے، لیکن مل نہ سکا۔ ان کے مرید خاص نے کہا کہ وہ چلہ کاٹ رہے ہیں اور ان کی عبادت میں دخل اندازی نہیں کی جا سکتی۔ قانونی طور پر یہ عذر قابل قبول نہ ہوتا، لیکن پبلک انٹرسٹ میں تھا کہ میں کوئی کارروائی نہ کروں۔ بے اطمینانی اور ڈس آرڈر کا مسئلہ پیدا ہو سکتا تھا۔ مجھے پتا چلا کہ ان کی بیٹی یہاں ہے۔ ہاں، وہ میری بیوی ہے اور مقدمہ درج کرانے والوں نے اسے ہی وجہ قتل بتایا ہے۔ اگر کیس آپ جاننا چاہتے ہیں تو میں آپ کو ایف آئی آر کی نقل فراہم کر دیتا ہوں اور مدعی کے بیان کی بھی۔ میرا خیال ہے اس کی نقل مجھے ملنی چاہیے۔ ڈی ایس پی تیاری کے ساتھ آیا تھا۔ اس نے فائل کھول کے چند فوٹو کاپی صفحات نکالے جو اسٹیپل کر دیے گئے تھے۔ یہ لیجئے، میرے حاضر ہونے کا مقصد آپ کی وائف کا بیان لینا تھا۔ پہلی بات تو یہ کہ وہ علیل ہے۔ ڈاکٹر جلالی جو ہمارے فیملی کے معالج ہیں اور بہت نامور اسپیشلسٹ، وہ حویلی میں ہی رہتے ہیں کیونکہ میرے فادر ہارٹ پیشنٹ ہیں۔ وہی میری وائف کا ٹریٹمنٹ بھی کر رہے ہیں۔ چنانچہ میڈیکل سرٹیفکیٹ اگر قانونی ضرورت ہے تو نو پرابلم۔ نہیں، مجھے اعتبار ہے آپ کا، میں یہی لکھ دوں گا۔ دوسری بات یہ کہ آئندہ آپ آئیں تو پلیز مجھے پہلے بتا دیں تاکہ وہ موجود ہو اور تیار رہے۔ میں پولیس سے یہ نہیں کہہ سکتا کہ اپوائنٹمنٹ لیں، میرا مقصد ہے آپ کا چکر نہ لگے۔ اور تیسری بات یہ کہ اپنے ساتھ لیڈی پولیس کو لائیں۔ وہ کس لیے؟ خدا نہ خواستہ سرچ کا تو مسئلہ نہیں ہے۔ اگر میں پردے کے پیچھے اپنی خادمہ کو ایک بیان رٹا کے بٹھا دوں اور وہی اس پر دستخط بھی کر دے، آپ کے سوالات کے جواب بھی دے دے، تو کیا آپ مطمئن ہو جائیں گے؟ دراصل میں خود قانون کی مدد کرنا چاہتا ہوں، ورنہ میری ہاؤس کیپر اتنی پڑھی لکھی اور ذہین ہے کہ ابھی آپ کے سامنے آ کے خود کو روزینہ کے نام سے متعارف کراتی اور پورا بیان لکھوا دیتی۔ تھینک یو سر۔ ڈی ایس پی کھڑا ہو گیا۔ ایسے نہیں جا سکتے آپ، تفتیش سے پہلے آپ ڈیوٹی پر تھے، اب مہمان ہیں، کم سے کم چائے تو پی کر جائیں۔ ایک فلمی یا ڈرامائی سین کی طرح انور کے یہ کہتے ہی ایک ملازم چائے کی ٹرالی اندر لے آیا۔ ڈی ایس پی کو انکار پر قائم رہنے کا موقع ہی نہ ملا۔ اس کے ماتحتوں نے بڑھ چڑھ کر لوازمات پر ہاتھ صاف کیے۔ ڈی ایس پی صرف ایک کپ چائے کا پی کر رخصت ہو گیا۔ تو نے دیکھا پیر صاحب کی دفاعی حکمت عملی، چلہ پورا ہونے تک ٹال دیا سب کو۔ انور بولا، ہاں، مگر وہ خود بھی تو پبلک میں نظر نہ آنے کے پابند ہو گئے۔ کیا وہ یہاں بھی نہیں آئیں گے؟ یار، اس بندے کا دماغ بہت تیز ہے، مشکل پیدا ہونے سے پہلے ہی وہ اس کا حل تلاش کر لیتا ہے۔ سالہ ٹھیکیدار بھی صدمے اور غصے سے پاگل ہو رہا ہے۔ مقدمہ شروع ہوگا تو اسے دن میں تارے نظر آ جائیں گے۔ اتنے چکر دے گی پولیس اور ذرا ذرا سی بات پر اتنا پکائے گی کہ وہ خود ہی بھاگ جائے گا۔ اس کا غم اپنی جگہ، مگر اس نے بھیڑوں کے چھتے میں ہاتھ ڈال دیا ہے۔ پیر صاحب اپنی روحانی قوت سے کام لیں گے تو اس پر بھی جن آنے لگیں گے اور اس کی گھر والی پر بھی۔ یہ مرید جن ہی تو ہیں سارے، اس کا جینا مشکل کر دیں گے۔
वो जो कॉलोनी बना रहा है, भूत कॉलोनी मशहूर हो जाएगी। मैं हैरानी से अनवर को देखता रहा। कानूनी तौर पर बीवी का दिफा उसका हक और जिम्मेदारी थी, लेकिन वो एक जारहाना तर्ज अमल से इंसाफ मांगने वाले को जिल्लत के साथ पसपा कर देने की हिमायत कर रहा था। मैंने कहा, पहला काम ये कर के वकील को बुला ले। कौन होगा तेरा वकील इस केस में? है एक बहुत सीनियर वकील, हाई कोर्ट में प्रैक्टिस करता है, उसे बुला लेंगे। वैसे एक बयान रिकॉर्ड कराने से ज्यादा रोजीना की कोई जिम्मेदारी नहीं। उसका नाम लिया गया है, इसीलिए वो कहेगी कि मैं वहां थी ही नहीं, तो मुझे क्या मालूम। मुराद मेरे मामू का बेटा जरूर है, मगर उससे ज्यादा कुछ नहीं। कजन तो होते हैं। खामखा किसी से ताल्लुक जोड़ना बदनियती है, और वजह यह कि मेरे वालिद ने उसके ठेकों के कारोबार को फाइनेंस करने से इनकार कर दिया था। वो दुश्मन हो गया। उसका लड़का बिगड़ा हुआ और बदकिरदार था। उसका यह अंजाम कोई गैर मुतवक्को बात नहीं। अनवर, क्या रोजीना ने कहा है कि उसका बयान यह होगा? उसका बयान यही होगा, अनवर ने सपाट लहजे में कहा। वापस आके मैं अपने कमरे में चला गया और सोचता रहा कि अभी तक अनवर को रोजीना के जारहाना मूड का अंदाजा नहीं। शायद वो उस शख्स के खिलाफ बदकिरदारी का इल्जाम आयद करने पर राजी ना हो जिससे वो मोहब्बत करती थी, और इस हद तक कि जान हथेली पर रखकर उसके साथ जाने को तैयार थी। ज्यादा से ज्यादा उससे ये कहलवाया जा सकता है कि मुझे नहीं मालूम मेरे यहाँ आ जाने के बाद वहां क्या हुआ, लेकिन अनवर एक शौहर की हैसियत से अपने इरादे में अभी से मजबूत नजर आता था कि मुराद पर कीचड़ उछालना ही दिफाई हिकमत अमली को मजबूत करेगा और एक फरमाबरदार बीवी को शौहर की मर्जी का बयान देना पड़ेगा। अनवर ने अपनी अज़दवाजी जिंदगी के मुस्तकबिल का जो नक्शा अपने जहन में तैयार किया था वो रिवायती था। यह अजीब सितम ज़रीफी थी कि उसकी नजर वो सब नहीं देख सकती थी जो आज मेरी नजर में था। वो इस खानदान का नाम लेवा और तमाम रिवायात का अमीन था। मेरी यहाँ कोई हैसियत ना थी, मगर मैंने पहले शाहीना भाभी के रद्द-ए-अमल का मुशाहिदा किया था और अब रोजीना का मूड देख सकता था। उससे आने वाले वक्त की एक मुख्तलिफ तस्वीर बनती थी जो बहुत अच्छी नहीं थी। तूफान की आमद से पहले के आसार मुझे नजर आ रहे थे। ये हो सकता था जो सबको नामुमकिन और बैदस कयास लगता है वही हो जाए, जैसे अकबर का कत्ल था। अभी रोजीना का निकाह नहीं हुआ था। वो निकाह से साफ इनकार कर सकती थी। ये बयान देकर धमाका कर सकती थी कि उसने किसी निकाहनामे पर दस्तखत नहीं किए थे, और अगर हैं तो वो जाली हैं। वो मुनहरिफ गवाह बन सकती थी। कह सकती थी कि मुराद के कत्ल का इल्जाम गलत नहीं, ये इसके सामने हुआ। वो जशनदीद गवाह है। कत्ल उसके बाप के हुक्म और इमा पर हुआ। गोली फला फला मुरीदों ने चलाई। वो मुराद से मोहब्बत करती थी और उसके साथ जाके अपनी मर्जी से शादी करना चाहती थी। ये उसका शरई और कानूनी हक है, वगैरह वगैरह। ऐसा बयान देकर वो चौधरी फैमिली और अपने पीर बाप की इज्जत और जिंदगी तो दांव पर जरूर लगाती। खुद अपने लिए भी मर्गे नागहानी को यकीनी बना लेती। अदालती गवाह की हैसियत से उसकी हिफाजत कौन करता? बेशक उसे कत्ल ना किया जाता, वो तबई मौत मर जाती जैसे अकबर मरा। रोजीना बागियाना जज्बात में डेस्परेट थी। उसका बस चलता तो वो मुराद के सामने उससे पहले मारा जाना कबूल करती। आज भी जान देना उसके नजदीक वफा का तकाजा हुआ तो वो मौत के खौफ से मुराद की कुर्बानी को हराम मौत क्यों बनाएगी? वो अपनी जान देकर मोहब्बत की आबरू रखेगी। ताहम ये मेरे ख्यालों की जज्बाती परवाज थी। वक्त के साथ साथ इंसान बदल जाता है। एक बात फिर भी यकीनी थी और वो था अनवर का तर्ज अमल। जैसे अकबर ने अपनी बीवी को एक मफरूजे पर टॉर्चर किया, तमाम उम्र ताने देता रहा कि तू एक ठुकराई हुई औरत थी जिसे कबूल करके मैंने एहसान किया। अनवर उसे टॉर्चर करेगा और उसके पास ग्राउंड में होंगे। तब भी रोजीना के पास क्या चारा होगा इसके सिवा कि खुद मर जाए या अनवर को मार दे। अचानक मुझे उस निकाहनामे का ख्याल आया जो इस केस की सबसे अहम दस्तावेज बन गया था। पीर साहब के लिए, रोजीना के लिए, मेरे लिए और ज़ाहिरा मुद्दई के लिए। निकाह खां ने कल आने का कहा था कि वो रजिस्ट्रेशन करा लाएगा। वो कल गुजर चुकी थी। दोपहर के खाने के बाद मैं तकरीबन सो चुका था जब रेशम ने आवाज देकर मुझे जगाया। सलीम, सो रहे हो? मैं उठ बैठा। नहीं, खैरियत है ना सब? वो जो निकाह पढ़ाने वाला मौलवी था ना, उसे किसी ने कत्ल कर दिया है। वो ब्रेकिंग न्यूज के लहजे में बोली। मुझे लगा जैसे मैंने गलत सुना। ये बहुत इनकलाब लाने वाली इत्तला थी। तुमसे किसने कहा? अभी अनवर ने बताया है चौधरी साहब को। सलोनी वहां से खाने के बर्तन लेकर निकल रही थी। और निकाहनामा वो मिला कि नहीं? रेशम मेरी सूरत देखती रही। शायद इस सवाल का उसके पास जवाब नहीं था। वो चिढ़ गई। यार, मुझे जितना सलोनी से मालूम हुआ था इतना मैंने तुम्हें बता दिया, और जो पूछना है अनवर से पूछो। अच्छी खबर लाई हो, खुदा करे सच भी हो। कुछ तो खुदा का खौफ करो। किसी के कत्ल की खबर को अच्छी खबर कह रहे हो। ऐसा तो दुश्मन के मरने पर भी नहीं कहना चाहिए। मैंने उसका हाथ पकड़ के अपने पास बिठा लिया। वो मिस्कीन सा निकाह खां तो दुश्मन नहीं था मेरा, मगर तुम जानती हो असल मसला उस निकाहनामे का था।
اس سے کہا گیا تھا رجسٹرڈ کاپی دے جائے. آج دوپہر میرے سونے تک وہ نہیں آیا تھا. معلوم ہو جائے گا کہ اسے کسی نے یہاں سے واپس جاتے ہوئے مارا تھا یا یہاں پہنچنے سے پہلے کسی نے اسے اوپر پہنچا دیا. اب کیا فرق پڑتا ہے اس کاغذ سے جس کو نکاح نامہ کہتے ہیں؟ بہت فرق پڑتا ہے ریشم. پتہ نہیں کتنے نکاح ہوتے ہیں یہاں, کوئی نکاح نامہ بنتا ہی نہیں کسی کا. بالکل ٹھیک کہتی ہو تم. دو پہلو ہیں اس معاملے کے, ایک قانونی اور دوسرا شرعی. نکاح ہو جاتا اور نکاح نامہ نہ بنتا تو واقعی کوئی فرق نہ پڑتا, لیکن نکاح بھی باقی تھا. سب ایسا ہی سمجھتے تھے کہ نکاح کا کیا ہے. جب روزینہ کی رخصتی کا دن آئے گا تو کوئی مولوی نکاح بھی پڑھا دے گا, پھر نکاح نامہ بنے نہ بنے. یہ نکاح نامہ عدالت میں پیش کرنے کے لیے بنوایا گیا تھا. تم سمجھ رہی ہو نا, نکاح کے بغیر نکاح نامہ اور نکاح نامے کے بغیر نکاح, دونوں میں جھوٹ سچ کا فرق ہے. تم جانتی ہو میں صرف نکاح نامے کی وجہ سے پھنسا ہوا ہوں. مجھے کہا گیا تھا کہ نکاح بھی ہوا ہی نہیں. وہ تو ہو جائے گا کسی نہ کسی دن. وہ تو ہو جائے گا, مگر فرض کرو کسی وجہ سے نہ ہوا تو؟ کیسے نہ ہوا؟ کسی بھی وجہ سے. روزینہ نے انکار کر دیا اور کہہ دیا کہ نہیں کروں گی. میں تو ہو گیا نا جھوٹا گواہ. وہ ایسا کرنے کا سوچ بھی نہیں سکتی. کیوں نہیں سوچ سکتی؟ ریشم نے ادھر ادھر دیکھا. وہ مراد جو نہیں ہے اب. کیا مراد کی محبت بھی نہیں ہے اس کے دل میں؟ مراد کی موت کے ساتھ وہ بھی ختم ہو گئی. ایسی تھی اس کی محبت. دکھ تو خیر ہوگا اسے, مگر مجبوری ہے. اگر وہ جان کی پرواہ نہ کرتے ہوئے نکاح سے انکار کر دے. پولیس آئی تھی اس کا بیان لینے. اگر وہ صاف بتا دے کہ نہ اس کا نکاح ہوا ہے اور نہ وہ انور کی بیوی ہے, پھر کیا ہوگا؟ ہم سب جھوٹے جنہوں نے نکاح نامے پر دستخط کیے. مجھے معلوم ہے یہ لوگ ایسا نہیں ہونے دیں گے. معاملہ پولیس کی سطح پر ہی دبایا جائے گا, بیان بدل دیا جائے گا. نکاح نامے کی طرح اس پر دستخط بھی کر دے گا کوئی, لیکن سیشن کورٹ میں اسے خود حاضر ہو کے بیان دینا ہوگا. کون جانے دے گا اس عدالت میں؟ بیان تو ضروری ہوگا. وہ وہاں اپنے ساتھ ہونے والے ظلم کا حساب برابر کر سکتی ہے. میں نے کہا جو یہ سب کر سکتے ہیں وہ روزینہ کی جگہ کسی اور کو بھی پیش کر سکتے ہیں. خود شاہینہ عدالت میں روزینہ بن کے حاضر ہو جائے گی اور ان کی مرضی کا بیان دے کر آ جائے گی. ایسا نہیں ہوتا ریشم. عدالت میں شناخت کا مسئلہ بھی آتا ہے. شناخت کرنے والے بھی چلے جائیں گے جو کہہ دیں گے کہ ہاں یہی روزینہ ہے. میں نے کہا کیس کرنے والے شور مچا دیں گے کہ یہ روزینہ نہیں ہے. شناخت کس کی تسلیم کی جائے گی, گھر والوں کی یا باہر والوں کی؟ تم تو بے حد ذہین ہو گئی ہو. لیکن گواہی کو مسترد کرنے والے بھی گھر کے ہی لوگ ہوں گے. کیس کیا ہے لڑکی کے ماموں نے. دنیا میں ناممکن کچھ نہیں سلیم. آخر میرا باپ بھی تو قتل ہوا تھا, مگر ہم بہت دور کی بات کر رہے ہیں. پتہ نہیں کل کیا ہو. ایک بات اچھی طرح جانتی ہوں میں, جس طرح انہوں نے انور کو چھوٹے بھائی اکبر کے قتل کے الزام سے صاف بچا لیا, تو یہ پیر صاحب کو قتل کے جرم میں پھانسی چڑھنے دیں گے کیا؟ وہ شاہینہ روزینہ کا باپ ہے, بڑا بھائی ہے ہمارے چودھری صاحب کا. ہزاروں مرید ہیں اس کے. نہ جانے اور کتنے لوگ اس دشمنی کی بھینٹ چڑھ جائیں گے. خون کی ندیاں بہہ جائیں گی یہاں سلیم. میں خاموشی اور دور اندیشی کے اس حیرت انگیز مظاہرے پر خاموشی سے ریشم کی صورت دیکھتا رہا. اس نے جو کچھ کہا تھا ایک ایک لفظ بالکل درست تھا. جو نہیں ہو سکتا وہ نہیں ہو سکتا. واقعی یہاں خون کی ندیاں بہہ جائیں گی اس خاندانی دشمنی کے چکر میں. میرے جیسے نہ جانے کتنے مارے جائیں گے جن کا یوم جزا سے پہلے نہ کوئی حساب مانگنے والا ہوگا اور نہ کوئی دعوے دار. وہ جانے کے لیے اٹھی تو میں نے کہا ریشم کیا تم واقعی یہ سمجھتے ہو کہ اکبر کو قتل کرنے والا انور تھا؟ ہاں, تو اور کون کر سکتا تھا یہ کام؟ پھر بھی تم محبت کرتی ہو اس سے. پہلے تم نے سوال کیا تھا دماغ سے, اب دل سے پوچھ رہے ہو. کیا دل کی رائے مختلف ہے اب؟ پتہ نہیں. مجھے لگتا ہے یہ وہ انور نہیں جس سے میں محبت کرتی تھی, مگر انور تو وہی ہے. اس نے جیسے خود سے کہا اور چلی گئی. انور جیسے اسی انتظار میں تھا. اس سے پہلے کہ میں جاتا وہ خود میرے پاس آ گیا. یار ایک افسوسناک واقعہ اور ہو گیا. خدا خیر کرے. کیا ہو گیا؟ وہ نکاح کا قتل ہو گیا جس نے میرا نکاح پڑھایا تھا. میرا مطلب ہے پڑھانا تھا. کیا وہ اسی کام کے لیے آ رہا تھا؟ نہیں یار, نکاح تو اب چہلم کے بعد رکھا گیا ہے, حالانکہ یہ شرن ممنوع ہرگز نہیں ہے. وہ حویلی کے قریب تھا جب کسی نے اس پر گولی چلائی. دیکھا کسی نے نہیں. میں بھی تھانے گیا تھا. اس کی لاش وہیں پڑی ہے. دکھ تو ہوا مجھے, نیک آدمی تھا, لیکن یہ بھی افسوس ہوا کہ ہم نے اس کی حفاظت میں غفلت برتی. ہمیں خیال ہی نہیں آیا کہ ایسا ہو سکتا ہے اس کے ساتھ. وہ بھی ہماری طرف سے ایک اہم گواہ تھا. میں نے تلخی سے کہا بس افسوس کی یہی بات ہے تیرے لیے, ورنہ وہ قتل ہو جاتا تجھے کیا فرق پڑتا؟ اس نے نفی میں سر ہلایا. یار تو نہیں دیکھ سکتا جو میری نظر دیکھ رہی ہے. مراد کا باپ سکندر اب ایک مشہور بلڈر ہے.
اس کے تعلقات حکومتی سطح پر وزیروں سے ارکان اسمبلی تک سب سے ہیں. یہ پولیس والے انہی کے غلام ہیں. کسی ممبر اسمبلی کے علاقے میں نیچے سے اوپر تک تمام پولیس حکام اسی کی مرضی سے لگائے جاتے ہیں اور انہیں اپنے مستقبل کو محفوظ رکھنے اور علاقے میں من مانی کرنے کے لیے رکن اسمبلی کی خوشنودی کو اپنے فرض سے زیادہ اہم سمجھنا پڑتا ہے. پیر صاحب کا اثر و رسوخ بھی بہت ہے. رائے عامہ پر اس کا اثر زیادہ ہے اور جو پیر صاحب کے مرید ہیں وہی رکن اسمبلی کے ووٹر بھی. ان کو وہ ناراض تو نہیں کر سکتا. ابھی سکندر کو بیٹے کے غم نے پاگل کر رکھا ہے. وہ انتقام کی آگ میں جل رہا ہے. کیا تو اس کے جذباتی رد عمل کو غلط سمجھتا ہے؟ نہیں. اس کی جگہ میں ہوتا تو کم نہ کرتا. سکندر نے بات کی ہوگی علاقے کے رکن اسمبلی سے. اس نے پولیس کے کسی آئی جی یا ایس پی کو بلا کے حکم دیا ہوگا کہ وہ قتل کے کیس میں سکندر کی ہر ممکن مدد کریں. لیکن آگے آ جاتی ہے سیاست. ممکن ہے اس نے سکندر کو مطمئن کر دیا ہو اور بعد میں پولیس افسر کو بلا کے مصلحت اور مصالحت کے فارمولے پر عمل جاری رکھنے کا کہا ہو. نہ بلڈنگ ٹھیکیدار ناراض ہو اور نہ وہ روحانی ٹھیکیدار جس کے قبضے میں ہزاروں ووٹ ہیں. یہ ہے سیاست. تیرے خیال میں انور اس نکاح خواہ کو کس نے قتل کرایا ہے؟ ظاہر ہے پیر صاحب اینڈ کمپنی نے. نکاح یا نکاح نامے کے بارے میں ہم جانتے ہیں. سکندر کو کیا معلوم؟ پھر بیچارے نکاح خواہ کی جان کس حساب میں گئی؟ یہاں وہی محاورہ کام آئے گا کہ ہاتھیوں کی لڑائی میں مینڈک پس جاتے ہیں تو کیا ان کا شمار شہداء میں ہوتا ہے؟ مولوی ادھر آ رہا تھا تو اسے مروا دیا گیا. اب الزام دونوں فریق ایک دوسرے پر عائد کریں گے. پیر صاحب کہیں گے کہ اسے نکاح پڑھانے کی سزا دی گئی. نکاح نامہ چھیننے کے لیے اسے مار دیا گیا تاکہ ثبوت کوئی نہ رہے. انہیں معلوم نہ تھا کہ نکاح نامہ پہلے ہی لے چکے تھے. سکندر کہے گا کہ یہ جھوٹ ہے. نکاح خواہ کو خود مار کے قتل ہمارے کھاتے میں ڈالا جا رہا ہے. یہ کھیل تو چلے گا بھی اور یہ پیادے بھی ہلاک ہوتے رہیں گے. اس کھیل میں روزینہ کی حیثیت کیا ہے اور میری ریشم کی؟ روزینہ بیوی ہے میری. تو دوست ہے. ریشم سے محبت ہے مجھے. مجھ سے نظر ملا کے بات کر. تو نے دنیا دیکھی ہے. کیا واقعی ایسی ہوتی بیویاں؟ یہی حیثیت ہوتی ہے ان کی. بیوی کی حیثیت ہر جگہ مختلف ہوتی ہے. وہ لاجواب ہو گیا غصے میں آنے لگا تھا. سچ کہا تو نے. حیثیت وہ جو شوہر اسے دے, چاہے پاؤں کی جوتی بنا کے رکھے یا سر پہ چڑھا کے جورو کا غلام بن جائے. مگر دوستی کا تو ایک ہی معیار ہے سارے جہاں میں. دوستی کی بنیاد ہوتی ہے بے غرض خلوص کے رشتے پر. وہ نظریں چرا کے بولا, تجھے شک کیوں ہے میری دوستی پر؟ پہلے تھی یہ خوش فہمی, مجھے وقت کے ساتھ دور ہو گئی. اسی دوستی کی وجہ سے اب تو ایک فیملی ممبر ہے. بکواس. میں اس لیے یہاں ہوں کہ میں ایک چشمدید گواہ ہوں. دشمنی کے کھیل کا ایک مہرا. شطرنج کے وزیر کی اہمیت سب سے زیادہ ہوتی ہے اور اسے آخر تک بچا کے رکھا جاتا ہے. ایک قیدی ہوں میں بھی تیرا اور تیری اس فیملی کا. سازشی, مکار, بے ضمیر اور خود غرض لوگوں کا ٹولہ جو خون کے رشتوں کی آڑ لیتا ہے, ورنہ اس رشتے کی بھی کوئی اہمیت نہیں. تو اس وقت ہوش میں نہیں ہے. تجھے اندازہ نہیں کہ تو کیا کہہ رہا ہے؟ انور بگڑ گیا. ہوش مجھے اب آیا انور, جب میں اپنی آزادی اور زندگی سب کچھ گروی رکھ چکا ہوں. تو کیا خون کے رشتوں کی اور محبت کی بات کرتا ہے؟ پہلے اکبر نے کیا کیا تھا تیرے ساتھ اور اب اکبر کا قتل. وہ مشتعل ہو کے کھڑا ہو گیا. تو سمجھتا ہے کہ میں نے مارا اسے؟ میں گھوم کے دروازے کے سامنے کھڑا ہو گیا. نہیں, میں نے یہ نہیں کہا, لیکن اسے انہی میں سے کسی نے مارا ہے جو اس کے ساتھ خون کے رشتے کے دعوے دار تھے. یہ کھلی حقیقت ہے. کسی کے نام ماننے سے سچ کبھی جھوٹ نہیں بن سکتا. اگر اس کی موت کو طبعی قرار دے دیا گیا ہے تو میں بھی خاموش ہوں, لیکن ہر چشمدید گواہ کی زندگی داؤ پر لگ جاتی ہے. میری بھی لگ چکی ہے. کیا ایک دوست مجھے بچا لے گا؟ آج تک میں ہی تجھے بچاتا رہا ہوں. فرید الدین سے تجھے ملک سلیم اختر بنانے والا میرے سوا کون تھا؟ میں یقین دلاتا ہوں تجھے کہ میرے ہوتے ہوئے کوئی تیرا بال بھی باقا نہیں کر سکے گا. تو بہت ٹینشن میں اس وقت. مجھے معلوم ہے میں تیرا راستہ نہیں روک سکتا. ابھی تو کسی ملازم کو آواز دے گا تو ایک کی جگہ دو بھاگتے چلے آئیں گے. لیکن انور, تو بس ایک احسان کر مجھ پر. مجھے جانے دے. میں کس کا واسطہ دوں تجھے؟ شرافت اور دوستی کا, خدا رسول کا. دیکھ, میں نے کبھی تیرا برا نہیں سوچا. اس نے میرے کندھے پر ہاتھ رکھ کے نرمی سے کہا, تیری خیرخواہی پر اعتبار نہ ہوتا تو کیا یہ تعلق رہتا؟ مجھے معلوم تھا کہ تجھ سے بہتر دوست, مشیر اور مددگار مجھے نہیں ملے گا. آج بھی ایسا ہی سمجھتا ہوں میں. وہم نہ کر, بھروسہ رکھ مجھ پر. اس مولوی کے قتل کا افسوس صرف اس لیے ہے کہ وہ ہماری طرف سے گواہ تھا. میرا اس سے کوئی رشتہ یا جذباتی تعلق نہیں تھا. میں بھی گواہ ہوں اور بس. میں نے مایوسی سے کہا, نہیں, اس سے پہلے تو دوست تھا اور آئندہ بھی رہے گا. اس مولوی سے تیرا کیا مقابلہ؟ تو میری ذمہ داری ہے. تیرے معاملے میں مجھ سے کوتاہی ہوگی تو میں تمام عمر خود کو معاف نہیں کر سکوں گا.
चुनाचे मैं हुकूमत की हिफाजती तहवील में हूं। मैंने तंजिया कहा, चल ऐसा ही समझ ले तू। अनवर, कत्ल का मुकदमा तुझ पर तो नहीं है, पीर साहब खुद निमट लेंगे अपने दुश्मनों से। तो खुद भी जानता ये बात। जैसे वो मौलवी नहीं रहा, अकबर भी गवाह था। मैं मारा जाऊं या चला जाऊं कहीं, उनको फर्क नहीं पड़ सकता। ये केस भी बिलाखिर खत्म हो जाएगा, जैसे कि तूने बताया। फिर मेरे साथ जबरदस्ती क्यों? तू वाकई जाना चाहता है? हाँ, इसलिए नहीं कि मैं गवाही नहीं देना चाहता या डरता हूं कि फिर मैं भी मारा जाऊंगा। तो फिर क्या बात है? अनवर, यह मामला अचानक उठ खड़ा हुआ, वरना मैंने नौरीन का सुराग लगा लिया था। वो मुझे मिल गई थी और फिर खो गई, लेकिन मैं उसे तलाश कर लेता। मुझे जाना ही था। तू मेरा रास्ता मत रोक। मैं वादा करता हूं कि तुझसे राब्ता रखूंगा। जिस दिन गवाही होगी मेरी, मैं अदालत में हाजिर हो जाऊंगा, इसलिए कि तू ऐसा चाहता है और मैं तेरा दोस्त हूं, वरना पीर साहब के मामला से मुझे क्या। अनवर ने गहरी सांस ली। ओके, तू जा, मैं तेरे रास्ते की दीवार नहीं बनूंगा। तेरे वादे पर मुझे पूरा एतबार है। बस 1-2 दिन मेरी खातिर रुक जा। कुछ मामलात ऐसे हैं कि मुझे तेरा मशवरा और तेरी मदद की जरूरत होगी। यहाँ और कौन है जिस पर मैं भरोसा करूं? कौन था तेरे सिवा मेरा दोस्त? तेरे बगैर मैं बहुत अकेला और बेसहारा महसूस करूंगा खुद को। मेरे लिए अनवर की जज्बाती अपील को मुस्तरद करना मुश्किल हो गया। चल ठीक है, मैं उस वक्त तक जाने की बात नहीं करूंगा जब तक तू खुद मुझे इसकी इजाजत नहीं देगा। अभी तुझे जरूरत है मेरी, तो मैं हूं यहाँ तेरे साथ। वो मेरे गले लग गया। मुझे मालूम था तू इतना खुदगर्ज और कमीना नहीं हो सकता कि मुझे मुश्किल वक्त में तना छोड़ जाए।